बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, प्रोफेसर मोहम्मद नईम आवान आप सबसे मुखातिब हूँ। आज मैं लेकर आ रहा हूँ बड़ा ही अहम तरीन दिलचस्प इंटरव्यू, जिसमें आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत के साथ होगी जो कि एक बहुत ही टैलेंटेड पर्सनालिटी, पेशे के अतबार से तो एक टीचर हैं, लेकिन इतने सारे टैलेंट्स एक ही शख्सियत में अल्लाह ताला ने रख दिए हैं कि आप यकीनन मुस्तफ़ीद होंगे। बहुत शुक्रिया। अभी हम अपना इंटरव्यू शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, जज़ाकल्लाह जी। जी सर, कैसे हैं? जी परफेक्टली ऑल राइट, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह सर। मैं देखता हूँ कि आप एक इंग्लिश सब्जेक्ट में भी महारत रखते हैं, ग्रामर पर भी महारत रखते हैं, लैंग्वेज कोर्सेज भी करवा रहे होते हैं। साथ में मैंने सुना कि आप मैथमेटिक्स के वो डिप्लोमास के जो कोर्सेज हैं वो उसको भी बड़ा अच्छा बुरा हासिल है। बस एक ही शेर कहूँगा कि जितना दिया सरकार ने मुझको उतनी मेरी औकात नहीं, ये तो उनका करम है वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। माशाल्लाह सर, माशाल्लाह। तो आप साथ में एक बड़ी खूबसूरत आवाज़ भी रखते हैं, जहाँ पर आप एक जो लिटरेचर के साथ मुंसलिक लोग हैं उनमें ये बहुत ज़्यादा होता है कि वो बड़े घुटे घुटे और जिस तरह पता है रूड बिहेवियर वाले होते हैं, लेकिन आप इतने खुले जहन के मालिक, और कैसे आप ये दिलचस्पी रखते हैं? बस जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये चीज़ें खुदादाद होती हैं और इंसान चाह के अपने अंदर बिल्ड नहीं कर सकता। तो आका अलैहिस्सलाम के नालाने पाक का सदका है, वरना खाकसार में तो कोई ऐसी बात नहीं। तो यहाँ पर एक जो चीज़ आप ये हमारे जो, क्योंकि तंग नज़र जिस तरह के बाइस्ड पीपल हैं, तो वहाँ पर जो मौसीकी को बहुत कम लोग पसंद करते हैं, तो आप ये कैसे आपको शौक़ पैदा हुआ? असल में जिस खिते में हम रह रहे हैं, बेसिकली आपको पता है कि यहाँ पर तलीमी मेयार बहुत कम है। तो जूँ आप पढ़े लिखे लोगों में आएंगे, एजुकेटेड लोगों में आएंगे, तो आप ब्रॉड माइंडेड होते चले जाते हैं। ज़माना माजी में क्या आप फिल्म्स, सॉन्ग्स वगैरह देखते रहे हैं? जी जितना टाइम मिला तो उसमें कभी कभार ऐसा हो जाता था, लेकिन मोर फ्रीक्वेंटली ऐसा नहीं हुआ। लेकिन जितना टाइम मिलता था तो फिर सब कुछ ही चलता था साथ। लोग अक्सर लोग नफ़रत भी करते हैं, ऐसा क्यों है? असल में जो वेलगैरिटी आ गई है इसके अंदर, इस वजह से लोग जो है इसकी तरफ से मनफी हो गए हैं। अगर आप अच्छे अल्फाज का चुनाव कर, देखिए हर चीज़ के पॉजिटिव और मनफी पहलू होते हैं, तो इट डिपेंड्स कि आप उसे यूज़ कैसे करते हैं। आप अच्छी अल्फाज को यूज़ करें तो आई थिंक कि लोग उससे नफरत नहीं करेंगे, लेकिन जब आप बेहूदगी और बेहयाई की तरफ आएंगे तो लोग यकीनी बात है कि उससे परे रहेंगे। बिल्कुल बिल्कुल। इस तरह आपको कोई पसंद, कोई सुनाए, कोई हमें कोई माजी का कुछ। शाहे मदीना, शाहे मदीना, शाहे मदीना, शाहे मदीना, इत्रों से बढ़कर, इत्रों से बढ़कर तेरा पसीना, शाहे मदीना, शाहे मदीना। आमीना बीबी का राज दुलारा, आमीना बीबी का राज दुलारा, अब्दुल्ला की आँख का तारा, अब्दुल्ला की आँख का तारा, पाया हलीमा ने, पाया हलीमा ने कैसा नगीना, शाहे मदीना, शाहे मदीना, शाहे मदीना, शाहे मदीना। मौला अली के घर का सदका, मौला अली के घर का सदका, शबीरो शबर का सदका, शबीरो
شبر کا صدقہ میں دیکھوں گلزار مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ عطروں سے بڑھ کر تیرا پسینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ. ماشاءاللہ سبحان اللہ سر، بہت ہی پیاری آواز ہے واقعی. یہ جو سنا تھا بلکہ آج ناظرین نے دیکھ بھی لیا. تو اس کے علاوہ کچھ انگلش کے کچھ دو چار ایسے سینٹینسز جو آپ پڑھتے ہوتے ہیں وہ بڑا ہی مزہ آتا ہے. میرے ناظرین سن کے بڑا انجوائے کریں گے ان کو. جس طرح یہ وہ آپ پڑھتے ہوتے ہیں ڈز ٹیچر ٹیچ، اور وہ بڑا مشکل سے سینٹینسز بول کے بتا دیتے ہیں. جی بالکل، بڑے ہی مایا ناز انگلش کے جو پروفیسر صاحبان جن کا ذکر کیے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری گفتگو کمپلیٹ نہیں ہو سکتی. پروفیسر سیموئل آلدین صاحب، جو انگلش میں نے مختلف لوگوں سے سیکھی، ان میں جو سب سے ٹاپ پہ یہ دو لوگ تھے، پروفیسر سیموئل آلدین صاحب اور بروس گل صاحب. تو وہ لسننگ کے لیے وہ ہمیں کچھ پریکٹس کراتے تھے، تو وہ کچھ فکرے تیزی سے بولتے تھے، تو ہمیں کہتے تھے آپ بھی اس کو نا دوبارہ سے پیچھے اس کا آنسر دیں. تو وہ ایسے تھے، ڈز اے ٹیچر ٹیچ اے ٹیچر؟ ہم کہتے تھے یس اے ٹیچر ٹیچز اے ٹیچر. ڈز اے چیٹر چیٹ اے چیٹر؟ یس اے چیٹر چیٹس اے چیٹر. تو پھر وہ ان کو مکس کر دیتے تھے، ڈز اے ٹیچر چیٹ اے ٹیچر؟ ڈز اے چیٹر ٹیچ اے چیٹر؟ تو اس طرح سے. یا ڈز ڈز شی سیل سی شیلز بائی دا سی شور؟ یس شی سیلز سی شیلز بائی دا سی شور. یا ہوگا تھے ڈز دا بلیک فیٹ کیٹ سیٹ ود دا سیڈ ریٹ آن اے بیڈ میٹ ان دا فارمرز ہوم؟ یس دا بلیک فیٹ کیٹ سیٹ ود دا سیڈ ریٹ آن اے بیڈ میٹ ان دا فارمرز ہوم. تو یہ ایکچولی فار لسننگ اور پروننسیشن بنانے کے لیے اس طرح کی بڑی، یہ تو ایک مائنر سی میں نے آپ کو بات بتائی ہے نا، جو انہوں نے ہمیں پڑھایا ہے وہ اس کو میرے پاس وہ الفاظ نہیں کہ میں بیان کر سکوں. اپنے اساتذہ کی اسی طرح ہمیں ظاہر احترام ادب دل میں ہو تو وہی کسی مقام پر پہنچتے ہیں. ماشاءاللہ آپ کو یہ نعت پڑھنے کا شوق بچپن سے ہی تھا؟ جی بالکل، شروع سے ہی میں محافل پہ جایا کرتا تھا، تو میرے اندر بڑا شوق روز ہوا. تو پھر آہستہ آہستہ میں کمپٹیشنز میں حصہ لیتا رہا، تو پھر مجھے تھوڑا یہ شوق بھی ہوا کہ میں تھوڑا اس کو بلڈ کروں آواز کو. تو بس اسی طرح سے پھر چلتا رہا یہ شوق، اور مزید پروان چڑھتا رہا. ماشاءاللہ جس طرح کی پرسنالٹی ہیں سر احمد صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ ایک سنگل جو ایپیسوڈ ہے، ایک سنگل سٹنگ میں اس کمپلیٹلی ان کا انٹرویو کرنا بہت مشکل کام ہے. ایک ہم اسپیشلی صرف انگلش پر رکھ سکتے ہیں، بلکہ انگلش پر ہم ڈفرینٹ سٹیپس میں کچھ چیزیں سیکھ بھی سکتے ہیں انشاءاللہ. اور ایک ہم نعت خوانی پر ڈفرینٹ سے رکھ لیں گے، اور پھر نئی چیزیں بھی جو ہیں اس میں ہم شامل کریں گے جو نالج کے حوالے سے. بلکہ ہاں جو ایک چیز میں اس میں چھوڑ گیا ہوں، آپ میڈیکل کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت زیادہ نالج رکھتے ہیں، حکیم بھی ہیں بہت اچھے، مطلب آپ ٹھیک ہے ہومیوپیتھک کے تو ڈاکٹر ہیں، تو وہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں. تو وہ آپ ان کا میں نمبر بھی دے دوں گا، ان کے یوٹیوب کا لنک بھی دے دوں گا، آپ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. میڈیکل پر ایک پروگرام کچھ چلائیں گے ہم، کچھ پروگرامز ہم نعت خوانی پر ایک اسپیشلی، اور کچھ انگلش پر چلائیں گے انشاءاللہ. بہت ساری لرننگ آنے والی ہے. ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اسی طرح دیکھتے رہیے گا. بہت شکریہ سر آپ کا بھی آپ آئے. جی تھینک یو ویری مچ. جی شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.